देवर की मोहब्बत में पागल होकर शौहर को जहर देकर मार दिया था और मैं इसलिए बन गई। सास का दिल जीत कर देवर से शादी करके परदेस आ गई। बहुत खुश हो रही थी कि अपनी मोहब्बत हासिल कर ली। मेरा शौहर मुझे इग्नोर करने लगा। मैं चुप कर गई कि सब ठीक हो जाएगा, पर आसमान सर पर तब गिरा जब शौहर परेशान होकर घर से निकले। तो मैंने इसका पीछा किया कि कहीं किसी लड़की का चक्कर तो नहीं। जब वहां पहुंचकर जो देखा, मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मेरा शौहर जो कारोबार कर रहा था वो पाकिस्तानी लड़कियां नाजेबा। शादी की पहली रात थी। मेरा शौहर कमरे में दाखिल हुआ और मेरा घूंघट उठाया। मैंने नज़र उठाकर देखा तो मेरे सामने मेरा शौहर नहीं था, बल्कि मेरा जेठ था, और मैं हैरानी से उसे देखती रह गई। मैं इससे पूछना चाहती थी कि वो इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रहा है, और उसे किसने इजाज़त दी कि वो इंतहाई अहम रात में हम दोनों के रात बर्बाद करने के लिए वहाँ आ जाए। लेकिन मेरी हैरत की इंतहा न रही जब उसने मेरा हाथ थाम लिया और मेरे हाथों में कंगन पहनाने लगा, और साथ ही साथ मुझे मेरी जोजा कहकर मुखातिब किया। तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। निकाह में घूंघट होने की वजह से मैंने सिर्फ एक झलक देखी थी, और इसमें मुझे समझ नहीं आई थी कि ये शख्स कौन है। और अब मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था कि वो शख्स कौन था, और जिसे मैंने पसंद किया था वो कौन था। मैंने दरअसल अपने देवर के रिश्ते के लिए हाँ की थी, और इसे ही अपना मंगेतर समझकर शादी की बात आगे चलाने के लिए रजामंदी जाहिर करी थी। मुझे क्या पता था कि मेरी शादी मेरे देवर से नहीं बल्कि इसके बड़े भाई से तय कर दी गई है। और इतनी बड़ी गलत फहमी में मुब्तला होने के बावजूद मुझे खबर तक ना हुई थी। मैं अपना सर पीट कर रह गई थी, और मुझे ना सिर्फ अपने आप से बल्कि सामने बैठे मेरे दूल्हे से भी शदीद नफ़रत महसूस हो रही थी, जो अब मेरे शौहर के ओहदे पर फाइज हो गया था। ये सब कुछ मेरे लिए इंतहाई अफसोसनाक था। मेरे अंदर की पुर एतमाद खूबसूरत और खुद सर लड़की मुझे चीख कर ये कह रही थी कि तुम इतनी बड़ी गलत फहमी में कैसे मुब्तला हो गई। तुम तो हर मैदान में आगे थी, तो मोहब्बत के मैदान में तुम्हें क्या हो गया? तुम अपनी मोहब्बत को ही हासिल नहीं कर सकी तो कहे काहे की खुद एतमादी। मेरा पूरा वजूद जैसे जल रहा था और मेरे अंदर तूफ़ान बरपा था। लेकिन मैंने खुद को पुरसकून बनाने की भरपूर एक्टिंग की थी कि अब मुझे जो भी करना था इंतहाई एहतियात से करना था। मुझे रह रह कर अपने शौहर पर बेइंतहा गुस्सा आ रहा था, मगर मैंने इससे रब्ता करने की कोशिश नहीं की थी। शादी से पहले तो इसने इसने भी ऐसी कुछ ख़ास कोशिश नहीं की थी। अगर हम दोनों में से कोई एक कोशिश कर लेता तो आज मेरे शौहर की जगह मेरा देवर होता, जिसको पहली नज़र में देखते ही मैं मोहब्बत में मुब्तला हो गई थी। इंतहाई खूबरू हसीन अमीर, बिल्कुल जैसे कोई शहज़ादा, और मेरे सामने मौजूद मेरा शौहर जो एक मामूली कारोबार करता था। शक्ल और सूरत भी वाजबी सी थी। मैं अपनी ज़िंदगी के इस कदर बड़े हादसे पर बिल्कुल खामोश होकर रह गई थी। यहाँ तक कि मैंने हर मुमकिन कोशिश कर ली थी कि मैं अपने शौहर से दूर रहूँ। शादी की पहली रात तो मैंने शदीद बदन दर्द और सर दर्द का बहाना करके इसे खुद से दूर कर दिया था। और मजाल है कि उस इंसान ने मुझे एक लफ्ज़ भी कहा हो कि इतनी हसीन और खूबसूरत रात को मैंने बर्बाद कर दिया था। मैं क्या करती कि जब दिल में वो शख्स रहता ही नहीं था, तो इसके हवाले अपना जिस्म कैसे कर सकती थी। अब बस मेरी हर मुमकिन कोशिश यही होती थी कि मैं अपना आप अपने शौहर से बचा कर रखूं और उसे अपने आस पास भी ना आने दूं। शादी का पूरा हफ्ता मैंने इसे अपने पास नहीं आने दिया था और ख़ुद से दूर रखा था। लेकिन अब मैं थक गई थी, और कब तक एक इंसान को जो मेरे साथ एक ही कमरे में मौजूद होता था खुद से दूर रख सकती थी? कब तक खुद को बचा सकती थी? वो मर्द था, जवान बीवी को पास देखकर तो वो फ़ौरन ही पिघल जाता था। लेकिन मैं कैसे पत्थर दिल हो गई थी कि मुझे अपने शौहर पर रहम नहीं आता था, बल्कि रोज़ बरोज़ मेरी इससे नफ़रत में इजाफ़ा ही होता चला जा रहा था, और ये इजाफ़ा मेरी मोहब्बत को ज़ोर दे रहा था। मैं हर वक्त अपने देवर की बातों को सुनना पसंद करती। इसकी बातें, इसका ज़िक्र, ये सब कुछ मेरे लिए इंतहाई पुरसकून था। लेकिन जैसे ही मेरी नज़र अपने शौहर पर पड़ती तो मेरे तन बदन में आग लग जाती, और मैंने इसी तूफ़ान से गुज़रते हुए एक फ़ैसला कर लिया था। मेरे अंदर की आग ज़ोर पकड़ती चली जा रही थी और मेरे पूरे वजूद को झुलसा रही थी।
میں اس سے طلاق لینا چاہتی تھی، لیکن اگر طلاق لے کر اپنے دیور سے شادی کرتی تو ایسا کبھی بھی ممکن نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ کس طرح ایک ایسی لڑکی کو دوبارہ قبول کرتے جنہوں نے ان کے پہلے بیٹے کو ٹھکرا دیا تھا، اور اسی سوچ نے مجھے پاگل کر دیا تھا۔ میرے ذہن میں بے شمار خیالات آتے تھے، اور اس میں سب سے زیادہ زور پکڑنے والا خیال جان لیوا ضرور تھا، لیکن اسی کے ذریعے سے میں اپنی محبت یعنی میرے دیور تک رسائی حاصل کر سکتی تھی۔ میں بہت الجھن کا شکار ہو گئی تھی، اور اسی الجھن نے مجھے یہ بھی سوچنے نہ دیا تھا کہ جو میں کرنے جا رہی ہوں اس کا خمیازہ مجھے بھگتنا پڑے گا، اور جو کچھ میں سوچ رہی ہوں وہ انتہائی غلط ہے، لیکن میں مجبور تھی۔ میرا دل مجھے بے حد مجبور کر رہا تھا، اور اب میرے لیے میرے شوہر کی ہمراہی میں رہنا بہت زیادہ مشکل ہو گیا تھا۔ خود کو بچا بچا کر میں تھک سی گئی تھی، یہاں تک کہ ایک رات تو عجیب ہی واقعہ ہو گیا تھا۔ میں سوئی ہوئی تھی اور جب آنکھ کھلی تو اپنے شوہر کو خود پر جھکا ہوا پایا تھا۔ بس اسی دن میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں مزید یہ کھیل نہیں کھیلنے دوں گی، اور سب کچھ تہس نہس کر دوں گی، یہاں تک کہ کسی کو اس ہنگامے کی خبر بھی نہیں ہوگی، اور میرا راستہ صاف ہو جائے گا۔ اس دن تو میں نے اپنے شوہر کو خود پر سے توجہ ہٹانے کے لیے بھرپور نیند کا مظاہرہ کیا تھا، لیکن اگلے ہی دن میں نے ایک منصوبہ بنایا تھا۔ میں نے ان کے لیے انتہائی محنت سے کھانا بنایا تھا۔ میری ساس بھی اس طرح کی محنت اور لگن کو دیکھ کر اپنے بیٹے کے لیے، جن سے وہ بہت محبت کرتی تھی، مجھ سے خوش ہو رہی تھی۔ میں نے انہیں کہہ دیا تھا آج ہم بہت اچھا رومانٹک سا ڈنر کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا اگر آپ ہمیں باہر بیٹھ کر کھانے کی اجازت دے دیں۔ انہوں نے تو فوراً ہی اجازت دے دی تھی۔ اب میں نے ایک انتہائی رومانٹک سے کینڈل لائٹ ڈنر کا اہتمام کیا تھا۔ کھانا بہت لذیذ تھا، صرف ہم دونوں ہی تھے، میں نے تو صرف چکھا تھا، لیکن میں نے اصرار کر کے اپنے شوہر کو بہت سارا کھانا کھلا دیا تھا۔ وہ بہت زیادہ ممنون نظر آ رہے تھے اور مجھ پر فدا ہوتے چلے جا رہے تھے۔ ویسے بھی میری جیسی خوبصورت لڑکی تو انہیں کبھی مل ہی نہیں سکتی تھی، جس طرح واجبی شکل کے وہ تھے۔ کوئی بھی لڑکی انہیں اپنے شریک حیات کے طور پر قبول نہ کرتی، لیکن میں نے کر لیا تھا۔ اسی بات کو لے کر وہ اکثر خوش رہا کرتے تھے۔ کھانا بہت اچھے ماحول میں کھا کر ہم دوبارہ اپنے کمرے میں آ گئے تھے۔ انہیں گہری نیند نے اپنی حصار میں جکڑ لیا تھا۔ انہوں نے مجھ سے معذرت کی تھی اور پھر سو گئے تھے۔ میرے اندر موجود بے حس انسان جی بھر کر ہنسا تھا، کھلکھلایا تھا اور اچھل کود کی تھی کہ میرا منصوبہ آہستہ آہستہ کامیاب ہو رہا تھا۔ میں بھی پلنگ کی دوسری سائڈ پر مطمئن ہو کر سو گئی تھی۔ وہ اور اگلی صبح میری آنکھ اس وقت کھلی جب کمرے کا دروازہ زور زور سے کوئی بجا رہا تھا۔ میں نے اٹھ کر کمرے کا دروازہ کھول دیا تھا اور بھرپور نیند کا مظاہرہ کیا تھا۔ میری ساس مجھے دیکھ کر مسکرا دی تھی اور کہا تھا بیٹا زاہد کے آفس جانے کا وقت ہو گیا ہے، بہت دیر ہو گئی ہے، تو میں نے سوچا کہ میں تم لوگوں کو جگا دوں۔ اور انہوں نے آگے بڑھ کر جیسے ہی زاہد کو ہلایا تھا تو زاہد بے حس و حرکت لیٹے ہوئے تھے۔ میرے ساس کا دل دہل گیا تھا اور انہوں نے اسے کئی آوازیں دے ڈالی تھیں، یہاں تک کہ میں بھی رونے لگی تھی، اور میں نے بھی آگے بڑھ کر زاہد کو کئی آوازیں دی تھیں، اور آخر کار ان کے سینے کے پاس کان لگا کر اور ان کے ناک کے پاس ہاتھ رکھ کر سانس ہونے نہ ہونے کا احساس چیک کیا تھا۔ اور اگلے ہی لمحے ہم پر یہ واضح ہو چکا تھا کہ زاہد ہمیں چھوڑ کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ میرے شوہر اچانک ہی اس دنیا سے چلے گئے تھے۔ میں بہت زیادہ رو رہی تھی، یہاں تک کہ 3 دن گزر گئے تھے۔ میری عدت بھی اب شروع ہو گئی تھی۔ اب مجھ پر عدت کے یہ دن بالکل کانٹوں کی طرح گزر رہے تھے۔ میں چاہتی تھی کہ جلد عدت کے یہ دن گزر جائیں اور میں سالار سے شادی کر لوں۔ مجھے اس سے شادی کرنے کے لیے بہت زیادہ پاپڑ بیلنے پڑے تھے، اور ابھی تک بیل ہی رہی تھی۔ زاہد کو تو میں نے زہر دے کر مار دیا تھا، یہاں تک کہ گھر والوں کو شک ہی نہیں ہوا تو اسے دفنا دیا گیا تھا، اور میں بیچاری سی بیوہ عورت بن کر ان کے گھر میں ہی رہ رہی تھی۔ وہ میرا ہر طرح سے خیال رکھ رہے تھے، میرے دکھ میں شریک ہو رہے تھے، جو ان کے نزدیک بہت بڑا دکھ تھا۔ میری شادی کو محض 2 ہفتے ہی ہوئے تھے اور زاہد کو موت کے منہ میں جانا پڑا تھا۔ میں کیا کرتی تھی؟ میں مجبور تھی۔ میں انہیں کبھی بھی نہ مارتی، لیکن انہیں مارنے کے سوا میرے پاس اور کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ اگر میں انہیں نہ مارتی تو میری ساس کبھی بھی اپنے دوسرے بیٹے سے میری شادی نہ کرتی، چاہے میں طلاق لے کر ہی کیوں نہ کرتی۔
اس لیے میں نے سوچ لیا تھا کہ زاہد ہی وہ کانٹا ہے جسے اگر نکال کر پھینک دیا جائے تو سارے راستے آسان ہو جائیں گے، اور میں نے ایسا ہی کیا تھا۔ میں نے زاہد کو اپنے اعتماد میں لیا تھا اور اس رات انہیں کینڈل لائٹ ڈنر کروایا تھا۔ ان کے کھانے میں خاص طور پر میں نے ایک ایسی کیمیکل کی مقدار زیادہ رکھی تھی جس سے زیادہ کنزیوم کرنے پر انسان کو سانس کی تنگی ہو سکتی ہے، وہ بھی سوتے وقت، اور یہی تنگی اس کی جان بھی لے سکتی ہے۔ زاہد کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ اب میرے لیے سارے راستے آسان ہو گئے تھے۔ میری عدت کے دن آہستہ آہستہ گزر رہے تھے، اور میں چاہتی تھی کہ وہ بہت زیادہ سپیڈ کے ساتھ گزریں تاکہ میں اپنی منزل کے قریب پہنچ جاؤں۔ میری عدت بالآخر گزر ہی گئی تھی اور میرے والدین مجھے لینے آئے تھے۔ میں نے ان کے پاس جانے سے انکار کر دیا تھا اور کہہ دیا تھا کہ میں یہیں رہوں گی، اپنے شوہر کی یادوں کے ساتھ، اور اپنی ساس کے خدمت کروں گی۔ ان دنوں میرا دیور بھی آیا ہوا تھا۔ اپنے بھائی کے مرنے پر وہ آیا تھا، لیکن ان دنوں وہ وہاں ہی موجود تھا۔ اسے 4 مہینے بعد کا ویزا ملا تھا، اور وہ اپنی ماں سے ملنے، اپنے بھائی کی موت کا افسوس کرنے، اسے دیکھتے ہی میری ساری امنگیں دوبارہ سے زندہ ہو گئی تھیں۔ اور میرے والدین جب لینے آئے تو میں نے انہیں صاف کہہ دیا تھا کہ میں ان کے ساتھ نہیں جاؤں گی، بلکہ اپنی ساس کی خدمت کروں گی۔ اور میں نے واقعی میں ان کی خدمت کر کے ان 4 مہینوں میں ان کے دل میں اپنے لیے بہت ساری جگہ بنا لی تھی۔ میری بات سن کر میری ساس جیسے خوش سے پاگل ہو گئی تھی، اور اس نے مجھے کہہ دیا تھا کہ بیٹی میں تمہیں کبھی بھی خود سے دور نہیں جانے دوں گی۔ ساتھ ساتھ انہوں نے میرے والدین سے اپنے دوسرے بیٹے یعنی میرے دیور سے میری شادی طے کرنے کا کہہ دیا تھا۔ میرے دیور کو جب پتہ چلا تھا تو اس نے صاف انکار کر دیا تھا، لیکن میری کوشش جاری تھی، اور میں جتنی بیچاری بن سکتی تھی میں بنی تھی۔ میرے اندر ایک جنون طاری ہو گیا تھا کہ میں جب تک سالار کو حاصل نہیں کروں گی تب تک میرے اندر کی آگ کو ٹھنڈ نہیں پڑے گی۔ میرے رشتے پر تمام گھر والے راضی ہو گئے تھے، کیونکہ میں ابھی جوان ہی تھی اور تازہ تازہ شوہر کی جدائی کا غم سہا تھا۔ اس لیے سب لوگوں کی ہمدردیاں ابھی میرے ساتھ تھیں، اور دیور کے منع کرنے کے باوجود بھی میرا نکاح اس کے ساتھ پڑھا دیا گیا تھا۔ وہ صرف 2 دن وہاں رہا تھا اور پھر امریکہ چلا گیا تھا، اور اس کے بعد سے میں نے اپنی ساس کے سامنے مظلوم بن کر ثابت کر کے دکھانا شروع کر دیا تھا کہ میں کتنی مظلوم ہوں، کہ پہلے 3 ہفتے میں پہلا شوہر چلا گیا اور دوسرا شوہر 2 دن کی دلہن کو چھوڑ کر امریکہ چلا گیا۔ میں نے جتنا اس حوالے سے ایموشنل بلیک میل کر سکتی تھی اپنی ساس کو کیا تھا، تاکہ وہ اپنے بیٹے پر دباؤ ڈالیں کہ وہ اپنی دلہن یعنی مجھے بیاہ کر اپنے ساتھ امریکہ چلا لے جائے۔ میرا بیاہ تو ہو گیا تھا، لیکن میں امریکہ نہیں جا سکتی تھی، اور اس کے لیے میں نے دوبارہ سے کوشش شروع کر دی تھی۔ میری ساس روز میرے شوہر کو فون کر کے کہتی تھی کہ اسے لے جاؤ، یہ یہاں ہر وقت روتی رہتی ہے، بہت کمزور ہو گئی ہے۔ پورے 1 مہینے تک وہ فون کر کے اپنے بیٹے کو یہی کہتی رہی، یہاں تک کہ اس نے تنگ آ کر میرے لیے ویزا بھیج دیا تھا، اور میرے سارے کاغذات بھی تیار ہو گئے تھے۔ جس دن مجھے امریکہ جانے کی خوشخبری سنائی گئی تھی، میرے پاؤں زمین پر پڑنے سے انکاری ہو گئے تھے، اور میں ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ میں لائبہ خان تھی، میں نے سب کچھ حاصل کر لیا تھا، اپنی محبت بھی حاصل کر لی تھی، اور اب اس کے پاس ہمیشہ کے لیے زندگی کے حسین دن گزارنے کے لیے امریکہ جا رہی تھی۔ لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے یہ حسین خواب مجھے کس قدر ذلیل اور رسوا کر دیں گے، اور میں ایک ایسی ٹھوکر کھاؤں گی کہ منہ کے بل گروں گی اور میرا پورا وجود زخمی ہو جائے گا۔ صبح کے 8 بج رہے تھے۔ میں نے آدھی کھلی آنکھوں سے گھڑی کی طرف دیکھا تو مجھے اندازہ ہوا کہ روشنی پھیلے ہوئے کافی دیر ہو چکی ہے۔ میں فوراً سے اٹھی، آگے بڑھ کر کھڑکی سے پردے ہٹائے۔ سورج کی تیز روشنی کمرے کے اندر چھا گئی۔ میرا شوہر کسمسا کر اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر روشنی کو چبھنے سے بچانے لگا۔ مجھے یہ منظر بڑا پیارا لگا تھا۔ یہ پردیس میں میری پہلی صبح تھی۔ میں ویسے جلدی اٹھنے کی عادی تھی، لیکن میں پرسوں ہی یہاں پہنچی تھی اور آج بھرپور طریقے سے یہاں خوبصورت صبح کا نظارہ کیا تھا۔ تھوڑی دیر کھڑکی کے پرفریب نظارے کے بعد میں فریش ہونے چل دی اور ناشتہ بنانے لگی۔ اسی دوران مجھے کمرے میں کھٹ پٹ کی آواز آئی، جس سے واضح طور پر یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ میرے شوہر جاگ گئے ہیں اور اب فریش ہونے کی تیاری کر رہے ہیں۔
मैं नाश्ता वहीं अधूरा छोड़कर जब कमरे में ये देखने आई कि वो उठ गए हैं तो मुझे देखकर सख्त हैरानी हुई कि वो तो बिल्कुल तैयार खड़े थे। शर्ट, जीन्स और जॉगर पहने इंतहाई हसीन दिखाई दे रहे थे। मैं इन्हें देखकर रह गई और नज़र हटाना मुश्किल हो गई। इसी दौरान इनका मोबाइल बजा था और उन्होंने अपना मोबाइल उठाकर कान से लगाया था। दूसरी तरफ उन्हें जो कुछ कहा गया था, इनके चेहरे के तासुरात एकदम से बदल गए थे। वो चेहरा जो फ्रेश दिखाई दे रहा था और इंतहाई खूबरू मालूम हो रहा था, अब अचानक से इंतहाई परेशान कुन तासुरात में तब्दील हो गया था। मैं फ़िक्रमंद हो गई और बेचैन होकर आगे बढ़कर पूछ बैठी कि क्या हुआ, सब कुछ ठीक तो है ना? और उन्होंने मेरी तरफ यूं देखा जैसे मुझे कच्चा चबा जाएंगे। मैं सहम कर पीछे हट गई और उन्होंने मुझे कहा तो सिर्फ इतना कहा कि मुझे एक ज़रूरी काम से जाना पड़ गया है, तुम घर से बाहर मत निकलना। मैं इनकी ये बात सुनकर बहुत परेशान हो गई, यहाँ तक कि मेरा दिल टूट सा गया। मैंने इन्हें कहा कि आप नाश्ता तो करके जाएं, मैं नाश्ता बना चुकी हूँ। लेकिन इन्हें तो इतनी जल्दी थी कि अपना ब्रीफ केस उठाकर वो फ़ौरन से घर से निकल गए और पलट कर मुझे ना देखा। हमारी शादी को चंद महीने ही हुए थे और इन चंद महीनों में मैं 2 दिन पहले यहाँ परदेस आई थी और इनके पास रहना शुरू हुई थी। लेकिन इनके काम ही ख़त्म नहीं हो रहे थे। ये दूसरा दिन था, उन्होंने मुझे इसी तरह नज़रअंदाज किया था और आज तो इंतहा परेशानी कुन हालात में काम पर चले गए थे। मैं इनसे पूछना चाहती थी कि मैं पूरा दिन घर में अकेली क्या करूँगी, लेकिन मैं ये बात दिल में दबाई गई, यहाँ तक कि मेरे दिल में हौल उठने लगे। मैंने नाश्ता भी नहीं किया और एक शैतानी ख्याल मेरे जहन में कूद के मैं देखूं कि आखिर ये करते क्या हैं। मेरे शौहर बहुत अमीर और ख़ूबसूरत थे, लेकिन कभी भी अपने कारोबार के हवाले से कुछ भी नहीं बताते थे। मुझे तजस्सुस हुआ कि 2 दिन से इतने मसरूफ़ किस वजह से हैं। जब कारोबार इतना बड़ा है तो मुलाजिम भी तो होंगे, इनके हवाले 2 दिन कारोबार नहीं कर सकते थे। अपने शौहर के लिए यही सोच मेरे जहन में आते ही अचानक में मुझे औरत का ख़याल आया और मेरी अपनी तमाम हसियात बेदार हो गई थी। मैंने ये भी ना सोचा कि मैं परदेश में हूँ, बस ख़याल आया तो ये कि इतने परेशान गए हैं, ये काम के हवाले से तो परेशानी नहीं होगी, ज़रूर कोई औरत ही होगी जिसके पीछे ये लग गए हैं। ये ख़याल आते ही मैंने कुछ भी ना सोचा और वो गाड़ी में बैठकर जा चुके थे और मैंने टैक्सी पकड़ी थी। टैक्सी वाले को इस गाड़ी के पीछे चलने का कहा था। पहले तो इस गोरे ड्राइवर ने मुझे अजीब सी नज़रों से देखा था और फिर कंधे उचकाकर अपने काम में मसरूफ़ हो गया था। काफ़ी देर तक गाड़ी चलती रही थी, यहाँ तक कि टैक्सी वाला भी बेदार हो गया था और इसने कहा था कि मैडम मैं पैसे भी फिर इतने ही लूँगा, ये 1 रुपया भी कम नहीं लूँगा। और मुझे तो बस यही फ़िक्र लगी हुई थी कि इतना लंबा सफ़र तय करके यहाँ कहाँ जा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह करके दोपहर भी ढल कर शाम में तब्दील होने वाली थी। मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे थे, लेकिन दिल में अजीब सी खुदबुद मची हुई थी। यहाँ तक कि थोड़ी दूर जाकर ही उन्होंने एक गाड़ी इंतहाई सुनसान और वीरान इलाके में रोक दी थी। टैक्सी वाले ने मुझे हैरत से मुड़कर देखा था और कहा था कि इस इलाके में अक्सर माफिया के लोग रहते हैं, या आप मुझे कहाँ ले आई हैं। इसने मुझे वहीं उतार दिया था और पैसे लेकर चलता बना था और कह दिया था कि आइंदा मंजिल बताकर चला करो, वरना तुम्हें कोई भी सवार नहीं करेगा। मैं इसकी बात पर दिल महसूस करके रह गई। गाड़ी एक सुनसान इलाके में रुकी थी। मेरे शौहर निकले थे और एक वीरान फ्लैट में गुम हो गए थे। मैं इनके पीछे दबे कदमों आई थी, यहाँ तक कि मैं आगे पीछे भी देख रही थी कि कहीं मुझे कोई देख न ले। अंदर जाकर वो अंडरग्राउंड चले गए थे। बेसमेंट जिस तरह अक्सर पाकिस्तानी घरों में होता है, इनके अंदर जाते ही दरवाज़ा बंद हो गया था। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही थी। बेसमेंट के पास बनी खिड़की के पास आकर खड़ी हो गई थी और लरसते हाथों से जब इसके फट खोलने की कोशिश की थी तो जो मंजर मैंने देखा, इसे देखकर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई थी। वो एक ऐसा लगा था कि सारे आसमान और छत मेरे ऊपर आ गए हों। मेरी चीख बुलंद होते होते रह गई थी और मैंने मुंह पर हाथ रखकर इसका गला घोंट दिया था। जो इंकिशाफ मुझ पर हुआ था वो बहुत ही ज़्यादा जानलेवा था।
یہ دن میری زندگی کے سب سے بدترین دن تھے۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں جو خواب اپنی آنکھوں میں سجا کر پردیس آؤں گی اور امریکہ جیسے ملک میں آ کر میں اس قدر بدقسمتی کا شکار ہو جاؤں گی۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہ سوچا تھا۔ میں نے ایک گناہ کیا تھا اور اس گناہ کی سزا مجھے اچھی طرح مل گئی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہاں آ کر میری قسمت پھوٹ جائے گی۔ میں جو سہانے خواب دیکھتی تھی وہ ٹوٹ کر میری آنکھوں میں ہی کانچ بن کر چبھنے لگیں گے۔ اب سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ اب میں کبھی دوبارہ سانس نہیں لے پاؤں گی، لیکن نہ جانے کیوں سانسوں کی مالا بھی مجھ سے چمٹ کر بیٹھ گئی تھی اور میری جان چھوڑنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ میں اسی اندھیری کوٹھڑی میں زندگی کی باقی سانسیں گن رہی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے سامنے میرا گناہ اس طرح آ کر کھڑا ہو کر سینہ تان لے گا اور مجھ سے کہے گا کہ دیکھا نہ، میں نہ کہتا تھا تم ایک دن ضرور پکڑی جاؤ گی، پھر تم نے ایسا کیوں کیا؟ اور میں اس طرح میرے ضمیر کے جھنجھوڑنے پر چلا چلا کر کہتی، ابھی میرا ضمیر تم نے اس وقت زندہ کیا ہوتا تو پھر آج میں یہاں سڑ نہ رہی ہوتی، اندھیری کوٹڑی میں زندگی کی بچی کچی سانسیں نہ گن رہی ہوتی۔ کیا ہی اچھا ہوتا کہ جو میری قسمت میں لکھ دیا تھا میں اسے قبول کر لیتی اور ایک بہترین زندگی گزارتی۔ لیکن انسان بہت ناشکرا واقعہ ہوا ہے۔ اسے جو نعمت دی جاتی ہے وہ اس کی بالکل بھی قدر نہیں کرتا، اور جب وہ نعمت اس سے چھن جاتی ہے تو وہ تڑپ جاتا ہے، روتا ہے، بلکتا ہے، اپنے رب سے معافی مانگتا ہے، لیکن پانی سر سے اوپر ہو چکا ہوتا ہے۔ اس کی معافی اب کوئی معنی نہیں رکھتی۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ میں اپنے ساتھ ٹکرا ٹکرا کر تھک چکی تھی، لیکن کوئی بھی مجھے معافی دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے، اور ایسا ہی تھا۔ میری زندگی میں اب کچھ بھی باقی نہیں بچا تھا۔ میں تھی، میری اندھیری کوٹھڑی تھی، اور اندھیرا اور تنہائی میرے بہترین ساتھی سب ثابت ہو رہے تھے۔ انہوں نے طے کر لیا تھا کہ وہ میرا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ میں کبھی کبھی آسمان دیکھنے کو ترس جاتی، لیکن اب مجھے ایسا لگتا تھا کہ میرے پیروں تلے سے زمین آہستہ آہستہ سے سرک رہی ہے اور میں اس میں آہستہ آہستہ دھنستی چلی جا رہی ہوں۔ امید کہ کوئی کرن اب میری زندگی میں باقی نہیں بچی تھی، اور باقی بچ بھی کیسے سکتی تھی۔ میں نے پیچھے کچھ چھوڑا ہی نہیں تھا۔ اب بس مجھے اپنی موت کا انتظار تھا کہ موت ہی مجھے ہر چیز سے نجات دلا سکتی ہے اور مجھے آزادی نصیب ہو سکتی ہے۔ پھر جو ہوا وہ بہت خوفناک تھا۔ میں لائبہ خان ایک انتہائی خوبصورت، خود سر اور بلا کی پراعتماد لڑکی تھی۔ میں اپنے والدین کی اکلوتی بیٹی تھی اور میرے 3 بھائی تھے۔ میں سب سے چھوٹی تھی۔ والدین کی پیار، توجہ، محبت، سب کا مرکز میں ہی تھی۔ بہت منتوں مرادوں کے بعد پیدا ہونے کی وجہ سے گھر میں میری بہت زیادہ اہمیت تھی۔ مجھے بہت زیادہ لاڈ پیار ملا تھا، اور اس لاڈ پیار کا میں نے کبھی کوئی غلط فائدہ نہیں اٹھایا تھا۔ اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، یہاں تک کہ ہر چیز میں آگے آگے ہوتی تھی۔ ہر جگہ بس ایک ہی نام کا ڈنکا بجتا تھا کہ لائبہ خان کبھی بھی پیچھے نہیں رہتی، ہمیشہ اپنے آپ کو بلند نہ صرف دیکھنا چاہتی ہے بلکہ کر کے بھی دکھاتی ہے۔ زندگی کے رنگ یوں ہی گزر رہے تھے۔ میں نے MBA کر لیا تھا اور میں ایک انتہائی اچھی اور انٹرنیشنل فرم میں جاب کرنے کا سوچ رہی تھی۔ میں نے اپلائی بھی کر لیا تھا، یہاں تک کہ میرا خواب پورا ہو گیا تھا اور مجھے میری قابلیت کے بلبوتے پر وہاں اسائن کر لیا گیا تھا۔ مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی تھی، لیکن میں گھر آئی تو میری یہ خوشی جیسے ملیح میٹ سی ہو گئی تھی۔ والدین نے میرے لیے رشتہ ڈھونڈنا شروع کر دیا تھا اور میں ان کا منہ دیکھتی رہ گئی تھی۔ میں نے ان سے کہہ دیا تھا کہ میں اپنی پسند سے شادی کروں گی، اور میں جتنی خوبصورت، پراعتماد اور نڈر لڑکی تھی، اپنے لیے جوڑ بھی ویسا ہی تلاش کروں گی۔ میرے والدین میری یہ بات سن کر مسکرا دیے تھے، اور انہوں نے صرف اتنا ہی کہا تھا کہ بیٹا، جوڑے یا تو آسمان پر بن چکے ہوتے ہیں، زمین پر ہمیں انہیں تلاش کرنا ہوتا ہے۔ ہماری یہ تلاش بھی تمہارے آسمان پر بن جانے والے جوڑے کے لیے ہی ہے۔ لیکن مجھے ان کی اس بات سے بالکل بھی اتفاق نہیں ہوا تھا۔ میں نے انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیا تھا۔ میں انٹرنیشنل فرم میں ترقی کی منازل سے طے کرتی جا رہی تھی۔ اس وقت میں 25 سال کی تھی اور میرے لیے ایک بہترین گھرانے سے رشتہ آیا تھا۔ مجھے والدہ نے جب تصویر دکھا کر کہا تھا کہ اس گھر سے تمہارا رشتہ آیا ہے تو میں ایک لمحے کے لیے ٹھٹک سی گئی تھی اور حیران پر نظروں سے ان کی جانب دیکھا تھا۔
پھر میں نے سر جھکا لیا تھا اور یہ اس بات کی علامت تھی کہ مجھے یہ رشتہ پسند آیا ہے۔ میرے والدین نے اس کے باوجود بھی مجھ سے باقاعدہ پوچھا تھا کہ تمہیں یہ رشتہ منظور ہے، تو مجھے اپنی قسمت پر یقین نہیں آیا تھا۔ جس شخص سے میرا رشتہ کرانے کی بات کی جا رہی تھی وہ شخص میرے دل کے بہت قریب مجھے محسوس ہوا تھا۔ پہلی نظر میں ہی مجھے ایسا لگا تھا میرے والدین کی بات بالکل سچ تھی۔ یہ جوڑا تو آسمان پر بن چکا تھا اور زمین پر ملتے ہی میں اس کے لیے بے چین ہو گئی تھی۔ میں نے شادی کے لیے فوراً سے ہاں کر دی تھی کہ وہ میرے لیے میرے خوابوں کا شہزادہ ثابت ہوا تھا۔ وہ بہت خوبصورت تھا، پڑھا لکھا تھا، امیر تھا، میرے لیے یہی سب سے اچھا ثابت ہونے والا تھا۔ یہی میری سوچ تھی اور اسی سوچ کے تحت میں نے اپنے ماں باپ کو ہاں کہہ دی تھی۔ اب میں واقعی میں شادی کرنا چاہتی ہوں کہ جس شریک حیات کا تصور میرے ذہن میں موجود ہے اور جس شریک حیات کا آپ لوگوں نے میرے لیے انتخاب کیا ہے وہ ایک ہی ہے، لہٰذا میں شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میرے رشتے کی بات چلائی گئی اور بغیر کسی تردد کے انہوں نے ہاں کر دی۔ میری شادی کی تیاری ہونے لگی، میں اس میں زور شور سے حصہ لینے لگی کہ اب میری زندگی بدلنے والی تھی۔ میں اپنے من پسند شخص کے ساتھ زندگی گزارنے والی تھی، لیکن مجھے کیا پتہ تھا کہ زندگی کی ایک اتنی بڑی غلط فہمی کی وجہ سے میں ایک بہت بڑے گناہ میں مبتلا ہو جاؤں گی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دھتکار دی جاؤں گی، نہ صرف دنیا والوں کی طرف سے بلکہ آخرت میں انصاف کرنے والے پیارے رب کی طرف سے بھی۔ میرے نکاح کا دن قریب آ گیا تھا اور جب مجھے نکاح نامے میں نام پڑھ کر سنایا گیا تھا تب میرے دل میں ایک عجیب سی بے چینی سی پھیل گئی تھی۔ میں نے سائن کر دیے تھے، اس وقت میرے ہاتھ نہ جانے کیوں کانپے تھے اور اس کی وجہ مجھے سہاگ کے سیج پر بیٹھ کر اچھی طرح سے سمجھ آ گئی تھی۔ میں نے کس طرح شوہر کا قتل کیا تھا اور دیور سے شادی کر کے میں پردیس آ کر رہنے لگی تھی، اور ان 2 دنوں میں میرے دیور نے مجھ سے کہہ دیا تھا کہ میں آپ کو بیوی نہیں مانتا، آپ ابھی بھی میرے لیے بھابھی کا ہی درجہ رکھتی ہیں اور میں نے کبھی بھی آپ کو بیوی کے روپ میں نہیں سوچا تھا۔ اس بات پر میں نے خود کو تسلی دی تھی کہ آہستہ آہستہ وہ میری طرف راغب ہوگا۔ مجھے اس کی بات کبھی بھی بری نہیں لگتی تھی۔ وہ 2 دن یوں ہی گزر گئے لیکن وہ مجھے مکمل طور پر نظر انداز کر چکا تھا۔ زاہد کی طرح وہ بار بار میری طرف لپکتا نہیں تھا، جبکہ میں ایک انتہائی خوبصورت لڑکی تھی اور اس کا یوں میری طرف نہ آنا مجھے عجیب سے وہم میں مبتلا کر رہا تھا۔ مجھے 2 دن ہو گئے تھے اور دوسرے دن ہی میرے شوہر نے کام کے حوالے سے جلدی مچا کر ناشتے کے وقت ہی چلے گئے تھے۔ تب مجھے بہت زیادہ حیرت ہوئی تھی اور میں نے ان کا پیچھا کیا تھا، یہاں تک کہ ان کے پیچھے جا کر میں نے دیکھا کہ وہ ایک ویران عمارت میں داخل ہوئے ہیں، اور وہاں داخل ہوتے ہی میں نے بھی چھپ کر دیکھ لیا تھا کہ آخر وہ وہاں جا کر کیا کرتے ہیں۔ جو منظر میں نے وہاں دیکھا تھا میرے اوپر ایسے لگا تھا کہ جیسے عمارت کی پوری چھت آ کر گر گئی ہو۔ یہ کیا ہو گیا تھا، میں نے کیا کر دیا تھا، اور دیور کا یہ کاروبار، یہ پیسہ، یہ دولت، یہ بنگلہ، یہ سب کچھ اس گھناؤنے کام کی مرہون منت تھی۔ میں نے وہاں بیسمنٹ میں دیکھ لیا تھا، وہاں بہت سی لڑکیاں موجود تھیں اور ان کی شکلوں سے دیکھتے لگ رہا تھا کہ یہ ساری کی ساری پاکستانی لڑکیاں ہیں۔ میرا دیور بار بار ان کے آس پاس گھوم کر کچھ سوالات کر رہا تھا، اور سب سے حیران کن بات تو یہ تھی کہ وہ ساری لڑکیاں جو وہاں موجود تھیں ان کے لباس انتہائی نازیبا تھے اور ان کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ وہ حرکت کرنے سے انکاری تھیں، یعنی ان پر پابندی لگائی ہوئی تھی اور ان کو زنجیروں اور رسیوں میں باندھا گیا تھا۔ میرا دیور ان سے کچھ کہہ رہا تھا لیکن دور ہونے کی وجہ سے مجھے اس کی آواز نہیں سنائی دے رہی تھی۔ یہ سارا منظر دیکھ کر تو مجھے پتہ چل گیا تھا کہ میرے دیور کا کیا کاروبار ہے۔ وہ وہاں پاکستانی لڑکیوں کو اکثر شادی کے حوالے سے لے جایا کرتا تھا اور کہا کرتا تھا کہ ان کے بہت سے جاننے والے ہیں، انہیں پاکستانی لڑکیوں کی ضرورت ہے کہ وہ بہت اچھی گھریلو بہو ثابت ہوتی ہیں اور گھریلو عورت کی وہاں بہت مانگ ہے، اس لیے وہ اکثر پاکستان سے یہ کہہ کر لڑکیوں کو یہاں شادی کے خواب دکھا کر لے آیا کرتا تھا اور پھر انہیں اس طرح جمع کر کے شاید دوسرے ملکوں میں سمگل کر دیا کرتا تھا۔ میں نے جب یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا تو میں وہیں سر پکڑ کر بیٹھ گئی تھی اور آنسو میری آنکھوں سے زر و قطار گرنے لگے تھے۔ یہ میں نے کیا کر دیا تھا؟ میں نے ایسے شخص کو حاصل کرنے کے لیے قتل کا ارتکاب بھی کر دیا تھا اور اپنے شوہر کو مار دیا تھا۔ میں نے صرف اس کی محبت اور دولت شکل کو دیکھ کر اتنا بڑا قدم اٹھایا تھا، ایک ناقابل تلافی، ناقابل معافی گناہ میں بھی مبتلا ہو گئی تھی۔ میری آنکھوں سے بدستور گرم گرم آنسو لاوے نکل رہے تھے۔ یہ میں نے کیا کر دیا تھا؟
मैं बमुश्किल खड़ी हुई थी, लेकिन मेरा हाथ फिसल कर गया था और एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ मैं वहाँ गिरकर बिल्कुल बेसमेंट के दरवाजे के पास आ गई थी। इससे पहले कि मैं खड़ी होती, मेरे देवर ने बाहर आकर आवाज़ सुन ली थी और जैसे ही दरवाज़ा खोलकर इसने देखा था तो मुझे वहाँ देखकर शायद इसके पैरों से ज़मीन निकल गई थी और इसके अवसान ख़ता हो गए थे। लेकिन अगले ही पल वो बिल्कुल पुरसकून हो गया था। आगे बढ़कर उसने मेरे बाल पकड़ लिए थे और मुझे खड़ा करके कहा था, क्या तुम समझती हो कि मैं कुछ नहीं जानता? मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम मेरा पीछा करते करते यहाँ तक आई हो, लेकिन अब तुम देख रही हो कि मेरा कारोबार क्या है और मैं क्या करता हूँ, तो समझ जाओ कि तुम्हारे साथ भी क्या होने वाला है। मैं इसके पाँव पड़ गई और कहा कि मुझे पाकिस्तान वापस भेज दो। मैं पलट कर तुम्हें नहीं पूछूंगी और अपने का घर वालों और हमारे घर वालों को कुछ भी नहीं बताऊंगी। बस तुम मुझे पाकिस्तान वापस भेज दो। लेकिन मेरा देवर कह के लगा कर हंसा था और कहा था कि तुम क्या समझती हो, तुम इतना बड़ा काम करोगी और इसकी खबर मुझे ना होगी। मुझे अच्छी तरह पता है कि तुम पाकिस्तान में क्या करके आई हो। मुझे शुरू दिन से पता चल गया था कि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। तुम्हारी हरकतें, तुम्हारा उठना बैठना, रहना सहना मेरे भाई के साथ बिल्कुल अलग थलग सा होता था और जब मैं वहाँ मौजूद होता था तो तुम मैं बिल्कुल अलग तरह से रद्द अमल दिया करती थी। ये इस बात की निशानी थी कि तुम्हारे दिल में मेरे तुम्हारे शोहर के लिए कोई मोहब्बत नहीं थी और सारी मोहब्बत मेरे लिए ही बचा कर रखी हुई थी। मैंने फटी फटी निगाहों से इसकी जानिब देखा था। वो सब जानता था तो फिर खामोश क्यों था? मैंने इसे बताया था कि मैं शुरू दिन से तुमसे मोहब्बत करती थी। मेरा रिश्ता गलत फहमी में जाहिद से हो गया था। इसने मेरी बात काट दी और कहा कि मैं सब कुछ जानता हूँ और ये भी जानता हूँ कि तुम जाहिद की कातिल हो। इसकी ये बात सुनकर तो मैं अपनी जगह उछल ही पड़ी थी और मुझे जैसे सकता सा हो गया था। वो ये बात कैसे जानता था? वो खिलखिला कर हंसा था कि जो काम तुमने ज़िंदगी में पहली बार किया है, इस काम में मैं बहुत ज़्यादा माहिर हूँ। जो लड़की मुझे स्मगलिंग में तंग करती है, मैं वहाँ वही केमिकल मंगवा कर इसे अच्छी तरह खिला पिला कर इसके इल्म में लाए बगैर इसे इस दुनिया से रुखसत कर देता हूँ। तो मुझे ये कैसे नहीं पता चलेगा कि मेरे भाई को किसने मारा है? मुझे मुलाजिम ने सब कुछ बता दिया था, जो तुम्हारा वफादार था और तुमने पैसे देकर इसका मुंह बंद किया था। मैंने इससे ज़्यादा पैसे देकर इससे सारी बात उगलवा ली थी और तुम क्या समझती हो कि मैं तुम्हारे हुस्न की वजह से तुम्हें इस बाज़ार में लाया हूँ? हरगिज़ नहीं, बल्कि तुम्हारी गलती की सज़ा देने के लिए मैं तुम्हें अमेरिका ले आया हूँ। तुमने मेरे भाई को कत्ल करके ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। अब तुम जेल में सड़ोगी और वो भी अमेरिका जेल में, जहाँ से तुम्हें कोई भी नहीं निकाल सकता। क्योंकि मैं तुम्हें एक बात बताता चलूँ कि मेरा भाई जाहिद अमेरिका का रिहायशी था और इसके पास अमेरिका की शहरियत थी। इसकी ये बात सुनकर मैंने इसके कदमों में गिर गई थी और इसके कदमों में गिरकर इससे माफ़ी मांगने लगी थी और कहा था, मुझे माफ़ कर दो, मैंने ये सब कुछ तुम्हारे लिए किया। तुम्हारी मोहब्बत में मुब्तला थी मैं, जिसने मुझसे इतना बड़ा कदम उठवाया और तुम मुझे ये सज़ा दे रहे हो। इसने मुझे बालों से पकड़ कर खड़ा किया था और कहा था कि मेरा भाई एक इंतहाई मासूम शख्स था और तुमने इसे मेरे लिए कत्ल कर दिया। ये मेरे लिए बहुत बड़ी सज़ा साबित हुई थी। तुम्हें जब भी देखता हूँ मुझे मेरा भाई याद आ जाता है। भले ही मेरे काम गलत है, मैं नाजायज़ काम करता हूँ, लड़कियों की स्मगलिंग करता हूँ, इनके जज्बात के साथ खेलता हूँ, लेकिन रिश्तों के मामले में मेरा दिल बहुत नरम है और तुमने मेरे भाई को कत्ल करके बहुत बड़ी गलती की है। ये कहकर इसने अपने हाथ में पकड़ी कोई चीज़ इस ज़ोर से मुझे मारी थी कि मैं वहीं बेहोश हो गई थी और जब आँख खुली थी तो खुद को जेल में पाया था। मुझ पर इल्ज़ाम साबित हो चुका था। जहर भी मेरे पास मेरे कमरे से पाकिस्तान में बरामद हो चुका था और मेरे पूरे ख़ानदान में जगह हसाई हुई थी। मेरे माँ बाप ने मुझसे ताल्लुक़ तोड़ लिया था और मेरा देवर, वो तो एक बहुत बड़े माफिया के साथ काम कर रहा था। वो आसानी से बच गया था और अभी तक वहीं अमेरिका में रह रहा था। अब मैं एक कोठड़ी में सड़ रही थी और अपनी मौत का इंतज़ार कर रही थी। यहाँ तक कि हर दिन, हर लम्हा, हर वक्त मैंने अल्लाह से माफ़ी मांगी थी और ये कहा था कि वो मुझे माफ़ कर दे और क़यामत वाले दिन मुझे रुसवा ना करे। मैंने एक इंतहाई मासूम बेज़रर इंसान को सिर्फ़ इस वजह से मौत के घाट उतारा था कि वो मेरे दिल को नहीं भाता था। मैं इससे तलाक लेकर अलहदगी भी अख्तियार कर सकती थी और फिर इसी तरह कोई और साजिश करके इसके भाई की ज़िंदगी में शामिल हो सकती थी। लेकिन मेरी मोहब्बत इस कदर अंधी और गलीज़ हो चुकी थी कि मैंने एक इंसानी जान ले ली थी।
और अब एक जेल की कोठरी में सड़ रही थी। यहाँ से निकलने का इंतज़ार कर रही थी। मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी थी, जिसके लिए मैंने ये सब कुछ किया था। इसने मुझे पहले तो बाज़ार में बेचने की कोशिश की, लेकिन फिर कुछ सोचकर इसने जेल की सलाखों के पीछे बंद कर दिया था कि बाज़ार में बिकने के वजह से मैं तो इस्तेमाल में लाने के बाद दोबारा से छोड़ दी जाती, और वो किसी तौर पर भी मेरी आज़ादी नहीं चाहता था। इसकी दौलत, इसकी शोहरत, इसकी खूबसूरती, इसका चेहरा, इन सब के पीछे एक इंतहाई घिनौना अमल मौजूद था। लेकिन मैंने इस पर क्या उँगली उठा सकती थी कि मैंने खुद तो एक इंतहाई मासूम इंसान को, जो मुझ पर दिलो जान से फ़िदा था, मौत के घाट उतार दिया था। मैंने दर हकीकत अल्लाह की नेमत को ठुकराया था, इसकी नाकदरी की थी, जिसकी सज़ा मैं जेल में बंद होकर काट रही थी। मेरे शौहर ने मुझे वहाँ आकर बताया था कि मुझे उम्र कैद की सज़ा हुई है, और ये सुनकर मैं पहली बार इस ज़ोर से रोई थी कि दरो दीवार हिल गए थे। हर लम्हा मेरा तौबा और इस्तिग़फ़ार में गुज़रता था, यहाँ तक कि पूरा 1 साल गुज़र गया था। अब मैं तो तन्हाई और अंधेरे की आदी हो गई थी। लेकिन एक दिन एक अजीब किस्सा हुआ था। पुलिस वाले ने आकर ताला खोलकर मुझे बाहर निकलने का कहा था, और जो खबर सुनाई थी, इसे सुनकर मैं सजदे में गिर गई थी। इसने मुझे बताया था कि हुकूमत पाकिस्तान और अमेरिका में कुछ कैदियों का तबादला हुआ है, और इसमें तुम भी शामिल हो। लिहाजा अब तुम पाकिस्तान जाकर वहाँ रहोगी, और शायद तुम्हें वहाँ तुम्हारे घर में नज़रबंद कर दिया जाएगा पूरी ज़िंदगी के लिए। और तब मैंने ये जान लिया था कि इंसान माफ़ करे ना करे, लेकिन अल्लाह इंसान की तौबा पर इसके लिए आसानियाँ कर देता है, और मेरे साथ भी यही हुआ था। मैं पाकिस्तान आ गई थी और अपने लिए एक छोटा सा घर लेकर वहीं रह रही थी। मैं पुलिस की नज़रों में थी और कहीं आ जा नहीं सकती थी। मुझे कहीं आना जाना भी नहीं था, और अब मैं बस अल्लाह से लो लगा कर इसी की खातिर अपनी ज़िंदगी गुजार देना चाहती थी। मैंने वहाँ बच्चियों को कुरान पढ़ाना शुरू कर दिया था, और हुनर सिखाने पर अपनी ज़िंदगी वक़्फ़ कर दी थी। साथ ही साथ इन्हें ये भी सिखाती थी कि अपनी ज़िंदगी में मिलने वाली हर नेमत की कदर की जाए, वरना छिन जाने पर जो सज़ा मिलती है, इसके बाद इंसान कहीं का नहीं रहता। प्यारे नाज़रीन, कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, और हमारे चैनल सच्ची कहानियाँ उर्दू को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको मज़ीद कहानियाँ और वाक़यात मिल सकें। आपके ख़यालात हमारे लिए अहम हैं, तो कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।